ہزاروں میں بہتر تر تھے تسلیم و رضا والے، ہزاروں میں بہتر تر تھے تسلیم و رضا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے خدا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے خدا والے، پڑھیے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے خدا والے، ہزاروں میں بہتر تر تھے تسلیم و رضا والے، یہ نعرہ حری شام سے نکلا، یہ نعرہ حری کا تھا جس وقت فوج شام سے نکلا، یہ دیکھو نکلتے جہنم سے خدا والے، یہ دیکھو یوں نکلتے جہنم سے خدا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے خدا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے، کسی نے حضرت نے فرمایا مدینے والے کہلاتے تھے اب ہے کربلا والے، مدینے والے اب ہے کربلا والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے اسے سکتے تھا تھا کوئی، حسین ابن علی کی مدد کر سکتے تھا تھا کوئی، یہ خود مشکل کشا تھے اور تھے مشکل کشا والے،
خود مشہد کشاں تھے اور تھے مشکل کشاں والے، حقیقت میں خدا ان کا تھا اور وہ تھے زمانے میں، زمانے میں یہی مشہور ہے دارو شفا والے، زمانے میں یہی مشہور ہے دارو شفا والے، زمانے میں یہی مشہور ہے دارو شفا والے، پڑھیے حقیقت میں خدا ان کا تھا اور یہ تھے خدا والے، ہزاروں میں بہتر تر تھے تسلیم ہو رضا والے،